اللہ ہی کے لیے ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر سلام ہو, اور اللہ تعالیٰ کی رحمت اور برکتیں بھی, ہم پر بھی سلامتی ہو, اللہ کے تمام نیک بندوں پر بھی. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. یہ تحیات کا ترجمہ تھا. آگے آ جاتا ہے درود ابراہیمی. وہ درود جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے, اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اسی کے پڑھنے کی تلقین کرتے تھے, خصوصاً نماز میں. اللہم صلی علی, کیا ہے, اللہم صلی علی محمد وعلی. جو لوگ میرے سے نماز یہ سیکھ رہے ہیں وہ کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ کیا آپ لوگوں کو میری سمجھ آ رہی ہے جو میں پڑھا رہا ہوں, کہ آپ سمجھ سکتے ہیں جو میں پڑھا رہا ہوں, یا اس سے بھی زیادہ گہرائی میں جا کے آپ کو سمجھاؤں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمیدم, کیا ہے یہ, حمیدم انک حمیدم مجید. آگے دیکھیں, اللہم بارک علی, عین زبر لام کھڑا زبر لا ہے, علی محمد دیوں, دال دو زیر واو دیوں, محمد دیوں و علی, لام کھڑا زبر مد لا, و علی آلی محمد کما, کاف زبر کا میم زبر الف ما ہے, کما بارکتا علی ابراہیم وعلی آلی ابراہیم وعلی آلی ابراہیم انک حمیدم مجید. اس کا ترجمہ دیکھ لیں. اے اللہ تعالی رحمت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل پر جس طرح تو نے رحمت فرمائی ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کی آل پر, بے شک تو تعریف کے لائق اور بڑی بزرگی عظمت والا ہے. دوسرا اچار یہاں سے آگے, اللہم بارک سے آگے, اللہم سے, اے اللہ تعالیٰ برکت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کی آل پر جس طرح تو نے برکت فرمائی ابراہیم پر اور ان کی آل پر, بے شک تو تعریف کے لائق اور بڑی بزرگی اور عظمت والا ہے. آگے دیکھیں دعا, اس کے بعد پڑھتے ہیں رب جعلنی, اکثر لوگ پڑھتے ہیں, یہ اوپر بھی ہے ایک دعا وہ بھی پڑھ سکتے ہیں, لیکن رب جعلنی زیادہ تر پڑھتے ہیں, اس لیے میں یہ پڑھنا آپ کو سکھا دیتا ہوں. یہ دعا درود پاک کے بعد پڑھتے ہیں, رب بج بازر جم بج رب بج علنی عین زبر لام النون زیر یعنی رب بجعلنی مقیم الصلاۃ, رب بجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا, ربنا وتقبل دعا, ربنا نون زبر گوئن نغ, رب نغ فر لی فاجر رفر لام زر یلی فر لی, ربنا اغفر لي ولوالدي
مو میم پیش حمزہ مو ہے وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ يَوْمَ يَقُومُ الْحِسَابُ وَلِوَالِدَيَّ وَلِلْمُؤْمِنِينَ يَوْمَ يَقُومُ الْحِسَابُ مفہوم اے میرے رب مجھے نماز ادا کرنے کی استقامت عطا فرما اور میری اولاد کو بھی اے ہمارے رب اور قبول فرما ہماری دعا اے ہمارے رب میری بخشش فرما اور میرے ماں باپ کی بھی اور سب ایمان والوں کی جس دن جزا اور سزا کا حساب ہوگا یہ نماز اس کے بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہتے ہیں یہ نماز میں نے آج ترجمے کے ساتھ پھر دوبارہ اپلوڈ کی ہے تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس کو اسی طرح یاد کریں تاکہ نماز پڑھنے میں آپ کو مزہ آئے اور ساتھ میں یہ شیئر ضرور کریے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ